اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے درود پاک دی فضیلت تسی سن چکے ہو ذرا مل کے شامل ہونا ہے پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد سہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے بی بی پہ بھیجتے جو سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے زینب کی بارگاہ میں سیدہ کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے جو مرتضیٰ کی لاڈلی جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد آخری شعر دا کہہ رہے ہیں اور ایسی ہستی دی بار کے رل کے شامل ہونا ہے دے بیت اللہ کے شعر ہے تیرے قرار پر درود سجاول بھائی انہوں نے ہاتھ کیچ کرنے نے تو 5 سیکنڈ واسطے لہرا کے کہنا ہے اللہ کے شعر ہے تیرے قرار پر درود مولا علی مولا علی مولا علی مولا اللہ کے شعر ہے تیرے قرار پر درود حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل